السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. پاک پتن عرس بابا فرید و مسعود گنج شکر. پاک پتن حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے 727ویں سالانہ عرس مبارک کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے کلن ٹیم کی آمد. صوبائی وزیر پاپولیشن کرنل ریٹائر ہاشم ڈوگر، صوبائی وزیر لیبر انصر مجید، آئی جی پنجاب پولیس عارف نواز، اڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب نے ڈی سی آفس میں اعلیٰ سطح پر میٹنگ لی. آئی جی پنجاب پولیس عارف نواز اور صوبائی وزراء نے حضرت بابا فرید گنج شکر کے پر کنٹرول روم کا بھی دورہ کیا. عرس حضرت بابا فرید گنج شکر پر سیکورٹی کے فل پروف انتظامات کرنے کی ہدایت دی. صوبائی وزراء، آئی جی پنجاب پولیس، ڈی پی او پاک پتن عبادت نثار اور ایم پی اے میاں فرق ممتاز مانیکا نے دربار پر حاضری دی اور ملک کی سلامتی اور ترقی خوشحالی کے لیے دعا کی. کیمرہ مین رائے آسم کے ساتھ رائے شرافت علی، سٹی رپورٹر، سہارا نیوز، پاک پتن. تک کے لیے اتنا ہے. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.saharanewsfc.com.